يا خدا جسم میں جب تک یہ میرے جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے معبود پہ قربان رہے اور کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے جو جاتا وہ وہاں کیا کرتا کچھ نہ کرتا تو فقط روزے کو دیکھا کرتا اور عرض کرتا مشکل تالو شاہِ امم مشکل تالو شاہِ امم کر دو آقا نزل کرم Yeah.
ما شاء الله ما شاء الله.